رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جا بجا عہد کو پورا کرنے اور وعدے کو پورا کرنے کی طرف توجہ دلائی ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی اہمیت کو بیان فرمایا، اور اس کے برخلاف جو شخص اپنے کیے ہوئے وعدے کو پورا نہیں کرتا ہے اس کی مذمت بیان کی گئی، اور حدیث شریف میں اس کو منافق کی علامت قرار دیا گیا ہے. قرآن کریم کے اندر اللہ نے کہیں ارشاد فرمایا ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ تبارک و تعالی وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا ہے. کہیں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا لا یخلف اللہ المیعاد، اللہ تعالی وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. کہیں اللہ نے فرمایا فلن یخلف اللہ وعدہ، اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے کیے ہوئے وعدے کی ہرگز خلاف ورزی نہیں فرمائے گا. قرآن کریم کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، کہ اللہ کے نیک بندے سچے پکے مسلمان وہ ہیں کہ جب ایک دوسرے سے کوئی عہد و پیمان کرتے ہیں، کسی سے وعدہ کرتے ہیں، تو اس کیے ہوئے عہد و پیمان کو، اس کیے ہوئے وعدے کو پورا کرتے ہیں اور اس کا پورا پورا پاس و لحاظ رکھتے ہیں. ایک جگہ قرآن کریم کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا والذین لأماناتهم وعہدهم راعون، کہ وہ اپنی امانتوں کی حفاظت کرتے ہیں اور اپنے کیے ہوئے وعدوں کا لحاظ رکھتے ہیں، اپنے کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرتے ہیں. آج کل ہمارے معاشرے کے اندر وعدہ خلافی کرنا ایک عام مزاج اور عام ماحول سا بن گیا ہے، اور وعدہ خلافی کی مذمت، اس کی قباحت، اس کی شناعت اور اس کی برائی مسلمانوں کے دلوں سے نکل گئی ہے. وعدہ کرنے کے بعد اس وعدے کو پورا نہ کرنا یہ عام مزاج اور عام سا ایک ماحول بن گیا ہے، جبکہ احادیث شریفہ میں وعدے کو پورا نہ کرنے والے اور وعدے کی خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے وعیدیں بیان کی گئی ہیں، آخرت کے عذاب سے ان کو ڈرایا اور دھمکایا گیا ہے. ایک عہد و پیمان تو وہ ہے جو ہر انسان عالم ازل کے اندر اللہ تبارک و تعالی کی ربوبیت کا کر کے آیا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے تمام انسان جو قیامت تک آنے والے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر
اور قیامت تک آنے والے تمام انسانوں سے آمنے سامنے روبرو یہ عہد و پیمان لیا تھا کہ الست بربکم، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ یہ ایک فطری وعدہ اور فطری عہد و پیمان اللہ نے لیا جو ہر انسان کی فطرت کے اندر، اس کے خمیر کے اندر ہے، اور اس دنیا کے اندر ہر مسلمان کو نہیں بلکہ ہر انسان کو اس عہد و پیمان کو اور وعدے کو پورا کرنا فرض ہے کہ صرف ایک اللہ کو اپنا رب مانے اور اس کے علاوہ کسی کو پروردگار، پالنہار، خالق اور مالک تسلیم نہ کرے۔ دوسرا عہد و پیمان اور وعدہ یہ ہے کہ اللہ کا نام لے کر کسی سے بیعت کی شکل میں اور اقرار کی شکل میں کیا جاتا ہے، اور اللہ کا نام لے کر کیا جاتا ہے کہ ہم گناہوں کے قریب نہیں جائیں گے، اللہ کی کوئی نافرمانی نہیں کریں گے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی خلاف ورزی نہیں کریں گے۔ اسی طرح ایک عہد و پیمان اور وعدہ وہ ہوتا ہے جو عام طور سے ایک انسان دوسرے انسان سے کرتا ہے، اور ایک معاملات کے اندر وعدہ اور عہد و پیمان ہوتا ہے جو کسی سے لین دین کرے۔ قرآن کریم کے اندر اور احادیث شریفہ کے اندر جو قرآن کریم کی آیتیں اور حدیثیں ہیں، ان تمام قسم کے عہد و پیمان کو شامل ہیں۔ لیکن آج جو آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنا ہے وہ یہ کہ جو عام طور سے ہم ایک دوسرے سے کوئی معاملہ کرتے ہیں، کوئی لین دین کرتے ہیں، خرید و فروخت اور تجارت کرتے ہیں، اور اس میں ایک کا دوسرے کے اوپر مطالبہ رہتا ہے، کچھ حق کی ادائیگی رہ جاتی ہے اور پھر اس کے اندر خلاف ورزی کی جاتی ہے، یہ خلاف ورزی کرنا کتنا بڑا گناہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آیت المنافق ثلاث، منافق کی تین علامتیں ہیں، اذا حدث کذب واذا وعد اخلف واذا اؤتمن خانا، کہ جب کوئی بات بیان کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، کس بیانی کرتا ہے، نقل کرنے میں دوسروں کو دھوکہ دیتا ہے، واذا وعد اخلف، اور جب کسی سے وعدہ کرتا ہے تو وعدے کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ اور ایک حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب میدان محشر برپا ہوگا اور اس میدان کے اندر تمام اولین آخرین موجود ہوں گے اور اللہ اپنی عدالت کے تخت پر جلوہ افروز ہوگا، اس وقت جو دنیا کے اندر وعدے کی خلاف ورزی کرتا تھا تمام اولین اور آخرین کے سامنے اس کو ذلیل اور رسوا کیا جائے گا۔ اس دنیا کے اندر جس درجے کی وعدہ خلافی کرتا تھا اتنا ہی بڑا جھنڈا لیا جائے گا اور اس کی کمر پر گاڑ دیا جائے گا اور نصب کر دیا جائے گا۔ جیسے آج کل اس دنیا کے اندر مختلف تنظیموں کے، مختلف پارٹیوں کے علامتی نشانات اور جھنڈے ہوتے ہیں، اور اس جھنڈے کے رنگ کو دیکھ کر یا اس کے اوپر نقش و نگار اور لکھا ہوا دیکھ کر ہر آدمی یہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ فلاں پارٹی کا جھنڈا ہے، فلاں تنظیم کا یہ جھنڈا اور علامتی نشان ہے، اور اس کو یہ فیصلہ کرنے میں کوئی تردد، کوئی شک اور شبہ بھی نہیں ہوتا ہے۔ یقینی طور پر اس بات کو وہ سمجھ لیتا ہے کہ یہ جھنڈا فلاں کا ہے۔ اسی طرح میدان محشر میں وعدہ خلافی کرنے والوں کے لیے ایک علامتی جھنڈا ہوگا، اور جو دنیا کے اندر ایک دوسرے سے کیے ہوئے وعدوں کو پورا نہیں کرتے تھے، خلاف ورزی کرتے تھے، عہد شکنی کرتے تھے، میدان محشر میں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی کمر پر گاڑ دے گا۔ حدیث شریف میں آتا ہے جو قرآن کریم کی آیت کی تفسیر میں، کہ جو لوگ آخرت کے میدان میں ناکام اور نامراد ہوں گے اور ان کا نامہ اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں اور الٹے ہاتھ میں دیا جائے گا، اور وہ الٹا ہاتھ بھی اس طرح ہوگا کہ اس الٹے ہاتھ کو پیٹ کی طرف سے کمر کی طرف کو نکال دیا جائے گا، اور وہ اس طرح جھکا ہوا ہوگا جیسے کوئی کبڑا ہوتا ہے، رکو کی شکل ہوتی ہے۔
اللہ کے دیدار سے، اللہ کی زیارت سے اور اللہ کے نور کا نظارہ کرنے سے وہ محروم کر دیا جائے گا، اپنے سر کو اوپر بھی نہیں اٹھائے سکے گا۔ تو جس طرح اللہ کو یہ قدرت ہے کہ اس نے ہمارے ہاتھ بازوؤں کے اندر لگائے ہیں، وہ اللہ اس بات پر بھی قدرت رکھتا ہے کہ میدان محشر میں نافرمان اور گناہگاروں کو ان کے الٹے ہاتھ کو ان کے کمر کی طرف سے باہر کو نکال دے اور پیچھے کی طرف سے وہ نامۂ اعمال کو الٹے ہاتھ کے اندر لیں گے۔ یہ نامراد خائب و خاسر ہوں گے، اور یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جو دنیا کے اندر اللہ کی حکم عدولیاں کیا کرتے تھے، نافرمانیاں کیا کرتے تھے۔ اس دنیا کے اندر اللہ نے ہر انسان کو قدرت دی ہے کہ وہ اپنے پیروں سے چلے، لیکن گناہگار میدان محشر میں اپنے سر کے بل چل کر آئیں گے۔ آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا کہ اللہ کے رسول، کیا گناہگار سر کے بل چلیں گے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ ذات جس نے اس دنیا کے اندر انسان کو یہ قدرت دی ہے کہ وہ اپنے پیروں پر چلے، وہی اللہ میدان محشر میں گناہگاروں کو اس بات پر قدرت دے گا کہ وہ اپنے سر کے بل چلیں گے۔ اور جس طرح اس دنیا کے اندر آدمی پیروں سے جب چلتا ہے تو کانٹوں سے بچتا ہوا چلتا ہے، اونچ نیچ سے، نشیب و فراز سے، پتھروں سے بچتا ہوا چلتا ہے، تکلیف دہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہوا چلتا ہے، میدان محشر میں یہ لوگ اپنے سروں کو بچاتے ہوئے چلیں گے، وہاں کانٹوں سے اور دوسری چیزوں سے جو اللہ نے ان کی اذیت کے لیے اور عذاب کے لیے تیار کر رکھی ہوں گی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر چیز پر قدرت ہے۔ تو میدان محشر میں اللہ کو اس بات پر قدرت ہے کہ جس طرح آج ہم زمین کے اندر کسی جھنڈے کو، کسی لوہے کی میخ کو، کیل کو یا کسی ستون کو گاڑ دیتے ہیں، میدان محشر میں اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی کرنے والے، عہد شکنی کرنے والے، وعدوں کو پورا نہ کرنے والوں کی کمر پر اس جھنڈے کو گاڑ دے گا، اور تمام اولین آخرین پہچانیں گے کہ یہ وہ بدنصیب انسان ہے اور اللہ کا بندہ ہے جو دنیا کے اندر لوگوں سے وعدہ کرتا تھا لیکن اس کو پورا نہیں کرتا تھا، یہ عہد و پیمان کیا کرتا تھا لیکن عہد شکنی کرتا تھا، وعدہ خلافی کرتا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منافقوں کی علامت قرار دیا ہے، اور آیت المنافق کی سلاس فرمایا کہ منافق کی تین علامتیں ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو منافق اعتقادی تھے کہ اپنے دل کے اندر کفر و شرک اور انکار توحید اور انکار نجاست کی گندگی رکھتے تھے، وہ آپ کی مجلس میں آتے تھے تو آپ کے رسول ہونے کا اقرار کرتے تھے، یہ منافق تھے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آ کر جھوٹ بولتے تھے، وہ وعدہ خلافی بھی کرتے تھے۔ آج کا مسلمان چاہے وہ ایمان کا دعویٰ کرتا ہے، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے، عقیدہ آخرت کو بھی تسلیم کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، لیکن وعدہ خلافی کرتا ہے تو یہ عملی طور پر منافق ہے۔ اور جو کسی کے ساتھ مشابہت اختیار کرتا ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم، اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا۔ تو ہر مسلمان کو اپنے آپ کو بچانا چاہیے کہ وہ وعدہ خلافی نہ کرے۔ تو دنیا کے اندر جس درجے کی اس نے وعدہ خلافی کی اور عہد شکنی کی، اسی درجے کا جھنڈا اس کی کمر پر گاڑ دیا جائے گا۔ چھوٹی بات کی اور چھوٹا وعدہ اس نے توڑا ہے تو چھوٹا جھنڈا، اور بڑا وعدہ اگر اس نے توڑا ہے تو بڑا جھنڈا اس کی کمر پر گاڑ دیا جائے گا۔ تمام اولین آخرین میدان محشر میں دیکھیں گے اور پہچان لیں گے کہ یہ وہ انسان ہے جو دنیا کے اندر وعدے کرتا تھا لیکن ان کو پورا نہیں کرتا تھا۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صورت مستثنا فرمائی ہے، مثال کے طور پر ایک نے دوسرے سے وعدہ کیا کہ میں تمہیں اتنے بجے فلاں جگہ پر ملوں گا، یہ آ گیا جس سے وعدہ کیا تھا، لیکن اسی درمیان نماز کا وقت آ گیا اور یہ نماز پڑھنے کے لیے چلا گیا اور وقت مقررہ پر نہ پہنچا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ عذر شرعی ہے، فلا اثم علیہ، اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ اللہ کا حق ادا کرنے کے بعد، اس فریضے کو پورا کرنے کے بعد
پھر جس جگہ ملنے کا وعدہ کیا ہے اسی جگہ جا کر اس سے ملاقات کر لے. اسی طرح اگر کسی کو عذر طبعی پیش آ گیا اور کیے ہوئے وقت کے مطابق وعدہ کیے ہوئے وقت کے مطابق نہ پہنچ پایا تو ایسے شخص کے اوپر بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا. اگر کوئی کسی سے وعدہ کرتا ہے اور اس سے پہلے کوئی عذر پیش آ گیا تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کو مطلع کر دے, آگاہ کر دے اور بتا دے کہ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا لیکن میں اس وعدے کو اس عذر کی بنا پر پورا نہیں کر سکتا, تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہوگا. یہ منگنی کرنا یعنی نکاح کا وعدہ کرنا, منگنی کرنا یہ بھی ایک وعدہ ہے. اب اگر منگنی کرنے کے بعد ایسی صورتیں اور ایسے حالات سامنے آئے کہ میاں بیوی کے اندر اگر یہ رشتہ اس دیوار سے منسلک ہو جاتے ہیں تو ان کے درمیان نباہ نہیں ہوگا, دونوں کے مزاج میں موافقت نہیں ہے, حالات کچھ اونچ نیچ ہو گئے, تو ایسی صورت کے اندر نکاح سے پہلے ان کو مطلع کر دے. جو بھی یہ سمجھتا ہے کہ نباہ نہ ہو سکے گا تو اس صورت کے اندر حسن انداز سے اگر مطلع کر دیا جائے گا تو پھر اس کے اوپر گناہ نہیں ہوگا. یہ اس صورت میں ہے جبکہ یہ یقین تو اگر کیے ہوئے وعدے کو پورا نہیں کر سکتا تو پہلے سے اس کو مطلع کر دے تو اس صورت میں اس کے اوپر وعدہ خلافی کرنے کا, عہد شکنی کرنے کا کوئی گناہ نہیں ہوگا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو دیکھو کہ وعدہ نہیں ہوتا تھا لیکن وعدے کی شکل میں ہوتا تھا, تب بھی آپ اس کو پورا کرنے کی کتنی کوششیں کیا کرتے تھے. صحابہ کرام کے دندر وعدے کو پورا کرنے کا کتنا جذبہ تھا اور حتی الامکان یہ کوششیں رہتی تھیں کہ اگر وعدہ ہو جائے تو اس کو پورا کیا جائے, کسی صورت میں بھی وعدہ خلافی نہ ہو, اس لیے کہ ان کے سامنے آخرت تھی, اللہ کی رضا اور خوشنودی تھی. وہ اپنی جانوں کو قربان کرنا, اپنی دنیا کو نچھاور کرنا, اپنے مال و دولت کو قربان کرنا تو گوارا کرتے تھے لیکن آخرت کو بگاڑنا اور اللہ کو ناراض کرنا کسی صورت میں بھی گوارا نہ کرتے تھے. حضرت عبداللہ ابن ابی الحسمہ ایک صحابی ہیں, وہ یہ فرماتے ہیں کہ مکی زمانے میں, مکی دور میں ابھی آپ کو نبوت اور رسالت سے سرفراز نہیں کیا گیا تھا, تو اس درمیان میں نے آپ سے کوئی معاملہ کیا, کوئی لین دین کیا, کوئی چیز میں نے خریدی یا بیچی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو قیمت ادا کرنی تھی اس میں سے کچھ قیمت میرے اوپر باقی رہ گئی اور میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عرض کیا کہ آپ یہیں رکو, باقی اس سامان کی قیمت جو میرے اوپر رہ گئی ہے میں اس کو ابھی لے کر آتا ہوں. اب جب گویا کہ لین دین اور ایک خرید و فروخت کی ہے اور یہ کہہ دیا گیا کہ باقی قیمت لے کر آتا ہوں تو گویا کہ یہ قسم کا وعدہ ہو گیا کہ میں اس قیمت کو, تمہارے مطالبے کو, تمہارے حق کو ابھی ادا کروں گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی تشریف رکھی اور یہ عبداللہ ابن ابی الحسمہ یہ چلے گئے. یہ فرماتے ہیں جانے کے بعد میں ایسا کسی کام کے اندر مشغول ہوا کہ وہ باقی ماندہ قیمت لانا بھول گیا اور یہ بھول گیا کہ میں ابھی محمد ابن عبداللہ یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ کر آیا ہوں, تین دن تک مجھے یاد نہیں آیا. تین دن کے بعد مجھے یاد آیا کہ میں نے ایک معاملہ کیا تھا, ایک تجارتی لین دین کیا تھا اور کچھ قیمت میرے ذمے باقی رہ گئی اور تین دن پہلے میں کہہ کر آیا تھا باقی ماندہ قیمت اور پیسے لے کر آتا ہوں. فوراً وہ پیسے لے کر دوڑے دوڑے آئے تو دیکھا کہ آقا دو جہاں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تین دن سے وہی انتظار کر رہے ہیں, وہی تشریف فرما ہے اور آپ نے کوئی ناگواری کا اظہار نہیں فرمایا, بس اتنا فرمایا کہے عبداللہ میں تین دن سے تمہارا انتظار کر رہا ہوں, تم نے تو ہمیں مشقت میں ڈال دیا. جبکہ پکا وعدہ نہیں لیکن ایک وعدے کی صورت تھی کہ باقی ماندہ قیمت لے کر آ رہا ہوں. ایک یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور آپ کی پاک زندگی اور آپ کا عمل دیکھیں اور ایک ہمارا عمل, ہم آپ کے نام لینے والے,
آپ کے نام پر کھانے اور پینے والے اور آپ کے امتی کہلانے والے آپ سے میدان محشر میں شفاعت کی امید ہی نہیں یقین رکھنے والے اور آپ کی شفاعت پر نجات کا یقین رکھنے والے، لیکن ہمارا عمل یہ ہے کہ آج ہم ایک دوسرے سے لین دین کرتے ہیں، تجارتیں کرتے ہیں، خرید و فروخت کرتے ہیں، ایک دوسرے سے ادھار لیتے ہیں اور دیتے ہیں، یہ انسانی ضرورتیں ہیں۔ اور ایک مسلمان کی دوسرے مسلمان سے، ایک انسان کی دوسرے انسان سے اللہ نے ضروریات وابستہ کر رکھی ہیں، کوئی اس سے مستغنی اور بے نیاز نہیں ہو سکتا۔ اس کے بغیر یہ دنیا کا نظام اور کارخانہ جو انسانوں کی ضرورتوں کا ہے چل ہی نہیں سکتا ہے، اس لیے اس میں ادھار بھی ہو جاتا ہے۔ لیکن ادھار ہونے کے بعد ہم نے کسی سے ادھار لیا اور وعدہ کر لیا کہ چار پانچ دن کے بعد، ایک ہفتے کے بعد جب ہمارا کہیں سے پیسہ آئے گا یا ہمیں ہماری سیلری اور مزدوری یا ہمیں تنخواہ ملے گی، ہم مہینے کی پہلی تاریخ کو ادا کر دیں گے۔ وہ بیچارہ دکاندار اور مال والا انتظار کر رہا ہے، اسے بھی کہیں دینا ہوتا ہوگا یا اس کو بھی مال لانا ہوتا ہوگا، وہ آنکھیں بچھائے رہتا ہے کہ کب یہ اپنے وعدے کو نبھائے اور کب میرا پیسہ لے کر آئے، لیکن وقت پر وقت گزرتا رہتا ہے اور ہمیں خیال بھی نہیں گزرتا کہ کتنی اس کو کس درجے تکلیف ہو رہی ہوگی اور ہمارے نام اعمال میں کتنا بڑا گناہ لکھا جا رہا ہوگا اور میدان محشر میں کس سخت سزا سے ہمیں دوچار کیا جائے گا۔ اور میدان محشر میں جب جھنڈا گاڑا جائے گا کمر کے اوپر، تو تمام اولین اور آخرین کے سامنے کتنی ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا ہمارے ذہنوں کے اندر نہیں آتا، اور آخرت سے بالکل غفلت اختیار کیے ہوئے ہیں۔ کسی کی امانتیں رکھی جبکہ یا ایھا الذین آمنوا ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، جو امانتیں ہیں ان کے سپرد کر دو جن کی امانتیں ہیں، لیکن جب امانت آ جاتی ہے تو اپنا ذاتی مال، اپنا ذاتی زر سمجھتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث شریف کے اندر فرمایا، جب میری امت 15 خصلتوں کے اندر مبتلا ہو جائے گی اور 15 عادتیں ان کے اندر آ جائیں گی، تو حلت بحل بلا، اب ان کے اوپر مصیبتیں آنے لگیں گی۔ اب انتظار کرو سرخاندھیوں کا، انتظار کرو زلزلوں کا، انتظار کرو پتھروں کی بارش کا، لوگوں کے زمین میں دھس جانے کا، یہ عذاب آئیں گے۔ ان میں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عادت اور ایک خصلت یہ بیان فرمائی کہ کسی کے پاس امانت رکھی جائے گی تو اس امانت کو اپنا ذاتی مال سمجھے گا، اس کی ادائیگی کا خیال اس کے دل میں بھی نہیں آئے گا، بےمان بن جائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی سخت وعید اور یہ قیامت کی علامت ارشاد فرمائی ہے، لیکن ہم کبھی اس کی طرف دھیان نہیں دیتے اور آخرت کو بھلائے ہوئے ہیں، دنیا سنوارنے کے چکر میں اپنی آخرت کو تباہ کر رہے ہیں، بگاڑ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی مول رہے ہیں۔ کس منہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا میدان محشر میں کریں گے اور اس حالت میں کس طرح اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی تاب ہوگی جب وعدہ خلافی کا گناہ ہم اس دنیا سے لے کر جائیں گے۔ جس شخص نے وعدہ کو پورا نہیں کیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، لا دین لمن لا عہد لہ، اس کے اندر دینداری ہی نہیں ہے جو اپنے عہدے کو، کیے ہوئے عہد و پیمان کو اور وعدے کو پورا نہ کرے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل دینداری کی نفی فرما دی ہے، اس لیے ایک حدیث میں صراحت کے ساتھ فرما دیا ہے، وَإِن صَامَ وَصَلَّى وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِم، کہ یہ منافق کی علامت ہے وعدہ خلافی کرنا، چاہے وہ دعویٰ کرے کہ میں مسلمان ہوں، چاہے وہ نمازیں پڑھتا ہے، چاہے وہ روزہ رکھتا ہے، لیکن پھر بھی اگر وعدہ خلافی کرتا ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس نے منافقوں کے ساتھ مشابہت اختیار کی اور منافقوں والی عادت کو اختیار کیا ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام کی حفاظت فرمائے۔ اسی طرح کسی سے ہم ادھار لیتے ہیں، ظاہر ہے کتنے لوگ نرم دل ہیں اور دوسرے کو قرضہ دینا بھی چاہیے اگر ضرورت مند ہے، اور جو قرضہ کسی ضرورت مند کو دیتا ہے تو ہر دن اتنا ہی روپیہ صدقہ کرنے کا ثواب اس کے نام اعمال میں لکھا جاتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرضہ لیا ہے، صحابہ کرام بھی ایک دوسرے کو قرضہ دیا کرتے تھے، یہ انسانی ضرورتیں اللہ تعالیٰ نے وابستہ کر رکھی ہیں اور مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس میں بھی ثواب رکھا ہے۔ لیکن جب کسی سے قرضہ لیا،
کسی رحم دل انسان، نیک دل انسان نے قرضہ دے دیا، اپنی ضرورت پوری کر لے، اس نے وعدہ کر لیا ایک مہینے میں یا دو مہینے میں میں اتنی رقم ادا کر دوں گا، کمی زیادتی کے ساتھ ادا کرنا یہ سود ہے، یاد رکھنا. اس لیے مثال کے طور پر 50,000 روپے ادھار لیے ایک مہینے کے ادھار پر، کہ ایک مہینے کے بعد میں 50,000 روپے آپ کو ادا کر دوں گا. اب ایک مہینہ گزر گیا، اس نے تو اپنی ایک ضرورت سامنے رکھی تھی، ایک مجبوری سامنے رکھی تھی، اور اس کا دل پسیج گیا اور اللہ کے لیے اس کا دل نرم ہو گیا، اس نے بندے کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے 50,000 روپے دے دیے. لیکن جب مہینہ گزر جاتا ہے تو اب ہمارا عمل اور ہمارا مزاج یہ ہو گیا ہے کہ اس نے تو ایک ضرورت پڑنے پر 50,000 روپے دے دیے، لیکن جب تک وہ 100 مرتبہ اس کا چکر نہیں لگائے گا، اس کا پیچھا نہیں کرے گا، اپنی مجبوریاں اپنی ضرورتیں سامنے نہیں رکھے گا، یہ قرضہ لینے والا اس کے 50,000 روپے دینے کے لیے آمادہ نہیں. یہ وعدہ تھا ایک مہینے کا، ایک مہینے پر ادا نہیں کرتا ہے تو یہ وعدہ خلافی ہے. آیت المنافق 3، منافق کی 3 علامتیں ہیں، اذا وعد اخلف، جب وعدہ کرے تو وعدے کی خلاف ورزی کرے، یہ منافقوں کا عمل ہے، کسی مسلمان کا یہ طریقہ نہیں ہو سکتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفۃ الرسول بنے، تو آپ نے لوگوں کے درمیان اعلان کیا، حضرت علی رضی اللہ عنہ ایک علاقے کے گورنر بنائے گئے تھے، وہاں سے انہوں نے مال جمع کیا اور مدینہ منورہ بھیجا. جب مدینہ منورہ وہ مال آیا تو انہوں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے تمام صحابہ کے درمیان یہ اعلان فرمایا کہ دیکھو، اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کسی کا قرضہ تھا تو وہ قرض دار آئے اور وہ قرضہ ادا کرنے کے لیے میں تیار ہوں، قرضہ یہاں سے لے جائے. اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کسی سے وعدہ کیا تھا کہ اس کے ساتھ داد و دہش کا معاملہ کریں گے، اس کو نوازیں گے، انعام دیں گے، یا اس کے ساتھ حسن سلوک کے طور پر کچھ ادا کریں گے، لیکن آپ اپنے وعدے کو پورا نہیں کر پائے، یہاں تک کہ اللہ کی طرف سے پیغام آ گیا اور آپ اللہ کے جوار رحمت میں چلے گئے، تو آپ کے کیے ہوئے وعدے کو پورا کرنے کے لیے میں تیار ہوں، وہ آئے اور میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدے کو پورا کروں گا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اعلان لوگوں کو بتایا. اسی طرح حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ میں 13 اونٹنیاں دوں گا آپ کو، لہذا اس وعدے کے مطابق میں نے مدینہ منورہ کا رخ کیا، اور جب مدینہ منورہ پہنچا تو مجھے پتا چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے تو میں نے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے کہا، انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدے کو پورا کیا اور 13 اونٹنیاں مجھے عنایت فرمائی. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے سامنے ہے، صحابہ کرام کی زندگیاں ہمارے سامنے ہیں، ایک سچے پکے مسلمان کی زندگی یہی ہونی چاہیے کہ جو کسی مسلمان سے وعدہ کر لے، قرضہ لیا وقت پر ادا کرے، اگر مجبوری ہے تو پہلے سے اطلاع دے دے. اللہ نے سہولت دی ہے موبائل کی، فون کی، کہ بھائی میرے پاس انتظام نہیں ہو سکا ہے، مجھے کچھ دن کی اور مہلت دے دو، تو گناہ سے بھی بچ جاؤ گے اور اس کو تکلیف بھی نہیں ہوگی، اس کا بھی دل خوش ہو جائے گا کہ میرا پیسہ، میرا قرضہ، میری امانت اس کو یاد ہے. کسی سے لین دین کیا وقت پر پیسہ ادا نہ کر سکے تو اس کو وقت سے پہلے مطلع کر دے تاکہ اس کو تکلیف نہ ہو اور گناہ سے بچ جائے. کسی سے کسی جگہ ملاقات کرنے کا وعدہ اگر کرتا ہے تو وقت مقررہ پر جائے، وقت مقررہ پر نہیں جاتا ہے تو یہ وعدہ خلافی ہے، نامہ اعمال میں گناہ لکھا جائے گا، میدان محشر میں ذلت و رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا. یہاں تک فرمایا گیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابیہ کے گھر گئے، وہ اپنے بچوں کو کہہ رہی ہیں کہ بیٹا آؤ میں تمہیں کچھ دوں گی، اور بچوں کی عادت شوقی کرتے ہیں، ادھر ادھر دوڑتے بھاگتے ہیں، تو مائیں ان کو بہلا پھسلا کر اپنے قبضے میں کرنا چاہتی ہیں، پاس بلانا چاہتی ہیں کہ بیٹے آؤ ٹوفی دوں گی، بیٹے آؤ کھجور دوں گی، تو وہ شوقی کر رہا تھا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان صحابیہ نے کہا بیٹے آؤ میں تمہیں کچھ دوں گی. بیٹا آ گیا، اس بہانے پکڑ لیا،
اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم نے جو ان کو بہانے سے بلایا اور پکڑ لیا، تم نے کیا دینے کی نیت کی تھی دل کے اندر؟ کہا اللہ کے رسول، میں نے یہ نیت کی تھی کہ اس کو کھجور دوں گی۔ آپ نے فرمایا، یہ بھی ایک وعدہ ہے، اگر تمہاری یہ نیت تھی تو گناہ سے بچ گئی، لیکن اگر تم نے صرف جھوٹ بول کر اور بیلا پھسلا کر پکڑنے کے لیے اس کو بلایا اور تمہارے دل میں کچھ بھی دینے کی نیت نہیں تھی، تو تم نے گویا کہ وعدہ خلافی کی اور تمہارے نام اعمال میں گناہ لکھا جاتا۔ کتنی اہمیت ہے وعدے کو پورا کرنے کی، اور وعدے کو پورا نہ کرنے کی کتنی قباحت، برائی اور شناخت بیان کی گئی ہے۔ ہم میں سے ہر شخص اپنے دل کے اندر اس کو پیوست کر لے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کن حالات میں وعدے کو پورا کرتے تھے؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نامی آپ نے سنا ہوگا، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رازداں اور صاحب السر کہا جاتا ہے ان کو۔ آپ نے ان کو فتنوں کے بارے میں، منافقوں کے بارے میں، نام بنام ان کے قبیلوں کے بارے میں، ان کے خاندان کے بارے میں، نسب کے بارے میں سب کچھ بتا دیا تھا کہ فلاں منافق ہے، فلاں منافق ہے، فلاں فتنے رونما ہوں گے، ایسے ایسے ظالم، جابر، حاکم اور حکمراں اس امت مسلمہ کے اندر پیدا ہوں گے۔ ان کے والد ہیں یمان، وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو رہے تھے۔ راست یہ وہ زمانہ تھا کہ کفار مکہ مسلمان اور اسلام کو مٹانے کے لیے پوری کوششیں کر رہے تھے اور تمام سامان جنگ فراہم کر رہے تھے، اور اسی درمیان 1000 کا لشکر جرار لے کر ابو جہل اور بڑے بڑے سورما اور بہادر جو مکے کے کلیجے اور دل تھے، ان کو لے کر سر سے پیر تک ہتھیاروں سے لیس اور لوہے کے اندر ڈوبے ہوئے میدان بدر میں آنے کی تیاری کر رہا تھا۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے صرف 313 کمزور، فاقہ زدہ، نہتے صحابہ اکرام کی تھوڑی سی جماعت لے کر چلے۔ ابو جہل نے حضرت یمان کو پکڑ لیا، کہا کہاں جا رہے ہو؟ کہا مدینے جا رہا ہوں۔ کیوں جا رہے ہو؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں۔ تو کہنے لگے، اس کا مطلب تم جنگ میں ساتھ دو گے؟ گردن پر تلوار رکھ دی کہ اب تو میں نہیں چھوڑوں گا، یا یہ وعدہ کرو کہ تم محمد کا اس جنگ کے اندر ساتھ نہیں دو گے؟ انہوں نے وعدہ کر لیا کہ میں جنگ میں نہیں آؤں گا، جنگ میں ساتھ نہیں دوں گا۔ ابو جہل نے وعدہ لے کر چھوڑ دیا۔ یہ مدینہ منورہ جب گئے تو راستے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی۔ اب دیکھیے، چند 70 اونٹ تھے، اس طرح 8 گھوڑے، 8 تلواریں تھیں، 2 گھوڑے تھے، اتنا کم سامان جہاد تھا اور وہ ہر طرح کے ہتھیاروں سے لیس تھے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی، کہا اللہ کے رسول، راستے میں ابو جہل ملا تھا اور اس طرح کا معاملہ پیش آیا ہے، جبکہ اس وقت ضرورت تھی کہ زیادہ سے زیادہ مسلمان اس میں شریک ہوتے، لیکن آپ نے فرما دیا چونکہ تم ابو جہل سے وعدہ کر کے آئے ہو، اس لیے وعدے کو پورا کرنا ہے، پاس و لحاظ کرنا ہے، ہم تمہیں جنگ میں شریک نہیں کریں گے۔ جبکہ بدرین صحابی وہ ہیں جن کی اللہ نے مغفرت فرما دی، ان کے نام کا وظیفہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ ان کے واسطے سے دعائیں قبول فرماتا ہے، اتنا اونچا مقام اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا، لیکن پھر بھی وعدے کو پورا کرنے کی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ میں کر نہیں کروائے۔ تو یہ تو ضرورت کا موقع تھا، ہم بغیر ضرورت کے وعدہ خلافی کرتے ہیں، امانت وقت پر ادا نہیں کرتے، قرض وقت پر ادا نہیں کرتے، لین دین پورا نہیں کرتے۔ اللہ تعالی ہماری اصلاح فرما دے، اور عہد و پیمان اور ایک دوسرے سے کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔ رشيد الرائي إن عصفت رياح الظلم طوفانا